Assalamualaikum everyone, welcome to my YouTube channel. आज मेरा फर्स्ट व्लॉग है। आई होप आपको ये पसंद आए। आज मैं सुबह काफ़ी लेट जागी हूँ क्योंकि आज फ्राइडे है तो मेरी क्लासेस 11:30 बजे होंगी, तो मेरे पास काफ़ी टाइम था सोने के लिए। उठने के बाद मैं जल्दी से फ्रेश हुई और मैंने अपना रूम थोड़ा ठीक किया। उठते सार मुझे बस बेड क्लीन करना होता है। कभी कभी तो मैं बिना क्लीन किए भी चली जाती हूँ, पर आज टाइम था तो मैंने इसको सबसे पहले साफ़ किया। साथ ही मैंने चाय गर्म की केटल में और पराठे थे। आज नाश्ते में हमें पराठे और चाय मिली थी, तो मैंने फिर फ़ौरन से लैपटॉप भी ऑन किया और बस जी साथ ही मैंने अपने कपड़े निकाले और उनको निकाल के बाहर रखा और जल्दी से उनको इस्त्री करके ना पहन लिया क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया था। और मैंने एकदम से टाइम देखा तो 10:30 हो गए, तो बस मेरे पास आधा घंटा ही था जिसमें मैंने तैयार होना था। जल्दी से अपने बाल बनाए और अपना मेकअप बॉक्स लेके मैं बैठ गई। मैंने सारी चीज़ें निकाल के रख ली क्योंकि आज मेरा दिल कर रहा था मैं थोड़ा सा तैयार होके जाऊँ। और यूनिवर्सिटी में वैसे भी आपको थोड़ा बहुत तैयार होना पड़ता है। सबसे पहले आप सनस्क्रीन लगाएं और बाकी चीज़ें फिर भी रह जाए, लेकिन सनस्क्रीन ज़रूरी है, इसलिए मैंने उसको पहले ही निकाल के रख लिया। यहाँ पे मैं अपना लेंस शेड आपको दिखा रही थी। ये बहुत ही प्यारा लाइट ग्रे शेड है। बाकी आपको अगर इससे रिलेटेड मेकअप ट्यूटोरियल चाहिए तो वो आप मेरे दूसरे चैनल पे ले सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी और आप प्लीज़ वो चैनल देखें, उस पे बहुत अच्छे-अच्छे मेकअप वीडियोज़ मैं अपलोड करती हूँ। फिर मैंने अपने साथ गाउन के साथ ना ये वाइट स्वेटर निकाली क्योंकि मैं हिजाब करती हूँ तो मुझे ऊपर कुछ ना कुछ पहनना था। तो मैंने सोचा आज ये वाइट स्वेटर पहनते हैं और अपना कोट भी निकाल के ना मैंने साइड पे रख। फिर मैंने अपनी घड़ियाँ ढूँढी लेकिन मुझे कोई भी मिल नहीं रही थी और मेरा आज वैसे भी दिल था कि मैं डिजिटल वॉच पहनूँ, लेकिन उसकी चार्जिंग ही नहीं थी। मैं रात में उसको चार्ज लगाना भूल गई, तो इसलिए मैंने फिर फ़ौरन से दूसरी अपनी घड़ी पहन ली और ये भी काफ़ी अच्छी है, मुझे बहुत पसंद है। लेकिन आजकल मुझे डिजिटल वॉच पहनने का शौक चढ़ा हुआ है, तो बस मैं वही पहनती होती हूँ। फिर मैंने फ़ौरन से अपनी पैकिंग कर ली क्योंकि मुझे 11 बजे तक यूनिवर्सिटी पहुंचना था, लेकिन 11 तो मुझे हॉस्टल में ही हो गए थे और मैं बार-बार अपनी चीज़ें निकाल रही थी क्योंकि हमेशा मैं कोई ना कोई चीज़ ना हॉस्टल भूल जाती हूँ, घर जाके मुझे याद आती है। और यहाँ पे मैं आज भी मेरे साथ ये होने वाला था, मैं अपना चार्जर डालना ही भूल गई थी। फिर मैंने फ़ौरन से अपनी पैकिंग कंप्लीट की और शूज़ डिसाइड किए। मेरा आज दिल कर रहा था कि मैं वाइट शूज़ पहनूँ, लेकिन आज बाहर इतनी ज़्यादा बारिश थी और कीचड़ था, वो पूरे ख़राब हो जाते। इसलिए फिर मैंने आज ब्राउन शूज़ पहने और ब्लैक कलर का स्टॉलर किया और जल्दी से अबाया पहना और तैयार हो गई। मुझे अच्छे से हिजाब करना होता है ताकि इससे तो आपके बाल भी सिक्योर रहते हैं और आप खुद भी। फिर मैंने जल्दी से बस अपनी पानी की बोतल भरी और मेरा बैग इतना भर चुका था कि मुझे उसमें से चीज़ें निकालनी पड़ी। ये गिफ्ट मैंने अनाया के लिए लिया था, मेरी खाला की बेटी के लिए। और ये क्योंकि चीनी का बना होता है तो ये इज़ीली टूट जाता है, तो इसीलिए मैंने इसको ना कपड़ों वाले बैग में रखा था कि अगर कोई चीज़ लगे भी तो ये टूटे ना। फिर मैंने जल्दी से बस रिंग लाइट को साइड पे किया और बाकी अपना रूम साफ़ कर लिया क्योंकि मैं जब वापस आऊँ तो मुझे एटलीस्ट अपना रूम तो साफ़ मिले। बस चीज़ें मैंने सँभाली जल्दी से और सामान बाहर रखा और रूम को ना लॉक कर दिया। क्योंकि रूम में अभी और लड़कियां नहीं है ना, सिर्फ मैं ही हूँ, तो सारा कुछ मुझे खुद ही करना पड़ता है। यहाँ फिर मैंने सोचा कि मैं आपको ना अपनी आज की लुक दिखा दूँ, तो मैंने सिंपल सी बस लुक की, गाउन के ऊपर स्वेटर पहनी और कोट पहना। तो मैं बस यहाँ पे खुद को देख रही थी और इतने में मैंने कहा मैं बाहर जाके देखूँ, तो बाहर इतनी बारिश होना शुरू हो गई है। फिर मैंने अपनी छतरी निकाली क्योंकि आज छतरी के बगैर जाना तो बिल्कुल मुमकिन नहीं था। फिर बस मैं बाहर निकली तो बारिश हो गई, छतरी के बावजूद मैं इतनी गीली हो गई। बस फिर मैं जल्दी-जल्दी से भाग के अपनी फ्रेंड के हॉस्टल पहुंची। मेरी फ्रेंड का हॉस्टल भी मेरे हॉस्टल के पास ही है, तो हम दोनों ना इकट्ठे ही यूनिवर्सिटी चले जाते हैं। तो मैं उसका वेट कर रही थी कि वो जल्दी से आए और फिर हम दोनों हॉस्टल से यूनिवर्सिटी जाएं क्योंकि आज हम लेट होने वाले थे। यूनिवर्सिटी पहुंच के भी इतनी तेज़ बारिश होना स्टार्ट हो गई और इतना अच्छा मौसम था। बारिश का मौसम तो मुझे खुद बहुत पसंद है।
تو میں جیسے ہی یونیورسٹی انٹر ہوئی تو میں نے گراؤنڈ دیکھا تو اتنا کیچڑ سے بھرا ہوا، اور میرا اتنا دل چاہ رہا تھا جانے کا، لیکن ہم نہیں جا سکتے کیونکہ ہمارے کپڑے اور شوز گندے ہو جانے ہیں، اور پھر آج ہم نے تو واپس گھر بھی جانا ہے نا، تو اسی لیے بس پھر ہم کیفے چلے گئے۔ آج بارش کا موسم تھا تو کیفے میں صحیح رش لگا ہوا تھا، اور ہم نے صرف، مجھے رول پسند ہے لیکن رول تھے نہیں تو پھر سموسہ ہی لیا۔ ہم لے کے باہر آ ہی رہے تھے تو ہمیں اپنا، ہاں، ہمارا پرانا ڈپارٹمنٹ ملا وہاں پہ نا، ہماری جب فرسٹ سیمسٹر میں ہم آئے تھے نا تو ہم اس کلاس میں ہوتے تھے، اور یہ کلاس ٹوٹلی چینج ہو گئی ہے، پہلے یہ ایسی نہیں ہوتی تھی، اور اتنی ساری یادیں اس سے جڑی ہوئی ہیں، فوراً سے وہ ساری یادیں تازہ ہو گئی۔ اتنے میں نماز کا ٹائم ہو گیا تو میں نے فوراً سے نماز پڑھ لی اور بس پہ بیٹھ گئی۔ ہماری یونیورسٹی کی بس بھی اپنے ٹائم پہ چلتی ہے تو میں نے بس فوراً سے نماز پڑھی، اور میں نے سوچا بس زیادہ بس پکڑ لیں، کیونکہ ورنہ اگر بس نہ ملی تو پھر ہمیں بہت مشکل سے گھر جانا پڑے گا۔ آگے سے میرا بھائی آ گیا تھا مجھے لینے، اور پھر ہم فوراً سے نا گھر آ گئے تھے کیونکہ بارش بہت تیز ہو گئی تھی۔ اگلے دن صبح ماما نے مجھے ناشتہ بنا کے دیا، اور مجھے نا پراٹھا اور مکھن بہت پسند ہے۔ انڈا مجھے اتنا پسند نہیں ہے، بٹ ماما نے کہا تو پھر میں نے کھا لیا، لیکن پراٹھا اور مکھن ماما میرے لیے ہمیشہ بناتی ہیں، وہ بہت مزے کا ہوتا ہے، ساتھ میں گھر کی چائے اور انایا بھی۔ تو اس کیوٹی کے لیے میں نے وہ گفٹ لیا تھا جو میں پیچھے آپ کو دکھا رہی تھی، تو یہ میری خالہ کی بیٹی ہے جو کہ ابھی باہر سے آئی ہوئی ہے، تو یہ بھی نیکسٹ ویک چلی جائے گی، اور اسی کی وجہ سے میں ہر ویکنڈ پہ نا گھر جاتی ہوں۔ اور پھر جیسے ہی میں اس کو لے کے اندر آئی اور دوبارہ سے بارش سٹارٹ ہو گئی، تو آج تو پورا دن ہی بارش ہوتی رہی اور نیکسٹ ڈے بھی ہوتی رہی۔ تو اتنے میں ہم نے سوچا کہ ٹھنڈ ہے تو پوڑیاں بنائیں، حلوہ پہلے سے بنا ہوا تھا تو خالہ کو پوڑیاں بنانے آتی تھی، تو خالہ نے نا اتنے مزے کی سافٹ سافٹ سی پوڑیاں بنائی، میں تو اپنا حصہ لے کے اندر روم میں ہی آ گئی ہوں۔ میں نے سوچا آرام سے روم میں بیٹھ کے اور ساتھ ویڈیو ایڈٹ بھی کروں گی اور ساتھ ساتھ حلوہ پوڑی بھی انجوائے کریں گے۔ بارش کے موسم میں یہ بہت اچھی لگتی ہیں۔ اتنے میں پھر رات کا کھانے کا ٹائم ہو گیا تو رات میں ہم نے دن والا پلاؤ ہی کھایا۔ دن کی ویڈیوز میں ریکارڈ نہیں کر پائی تھی، پر رات کو میں نے یہ ریکارڈ کر لی تھی چھوٹی سی کلپ۔ اگلے دن سنڈے کو میں نے واپس ہاسٹل آنا تھا، اور ساتھ ہی ہم لوگوں نے آج تائی کے گھر بھی جانا تھا، تو میں نے اپنا یہ وائٹ سوٹ نکالا، یہ میں نے کھاڑی سے لیا تھا انسٹچ کلیکشن سے، یہ بہت ہی پیارا کلر ہے، وائٹ میں ہے پر اس کے ساتھ جو بلو اور پنک کا کنٹراسٹ ہے یہ بہت ہی اچھا لگتا ہے، اور اس کو میں نے اسٹچ خود کروایا تھا، اب پتہ نہیں یہ اویلیبل ہوگا یا نہیں۔ پھر ساتھ ہی پھر میں نے ناشتہ کیا، ماما نے مجھے گھر کا پراٹھا اور سالن دیا، یہ بہت ہی میرا فیوریٹ ناشتہ ہے۔ ناشتے کے بعد میں چھت پہ گئی کیونکہ آج تو میں واپس ہاسٹل جا رہی ہوں، تو مجھے کچھ کپڑے چاہیے تھے اوپر سے کیونکہ کل وہ دھلے تھے تو اب وہ اوپر سوکھ کے ہوں گے، تو میں ان کو لینے آئی تھی، اور چھت پہ اتنا پیارا موسم، تو میں تھوڑی دیر چھت پہ ہی رہی کیونکہ میں بہت ہی کم چھت پہ آتی ہوں، جب بھی کوئی کوئی کام ہو یا کوئی چیز چاہیے ہو تبھی میں چھت پہ آتی ہوں، ویسے بھی میں گھر ہی اتنا کم ہوتی ہوں، میں ہاسٹل میں ہوتی ہوں تو چھت پہ آنے کا ٹائم ہی نہیں ملتا۔ بس جی میں یہاں پہ آپ کو اپنا ڈریس دکھا رہی تھی کیونکہ صبح جلدی جلدی میں نکلے ہم، اور اتنا لیٹ ہو رہے تھے کہ میں تیار ہو کے بس گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اتنے میں ہم تائی کے گھر پہنچ گئے اور کھانے کا وقت ہو گیا، تو تائی نے ہمارے لیے اتنے مزے مزے کے کھانے بنائے۔ پھر بس ہم سب کے آنے کا ویٹ کر رہے تھے تاکہ سب آ جائیں ایک بار تو تبھی ہم سب کھانا کھانا سٹارٹ کریں۔ مجھے تو بہت بھوک لگ رہی تھی تو اس لیے میں نے اپنی پلیٹ میں بس چاول اور کباب لیا، اور اتنے مزے کا رائتا بنا ہوا تھا، تو بس یہ ہے میرا لنچ۔ اس کے بعد میٹھے میں تائی نے کھیر بنائی تھی، اور یہ بھی بہت مزے کی ہے، مجھے میٹھا بہت کم پسند ہے لیکن بھلا کھیر کو کیسے ہی کوئی منع کر سکتا ہے۔ پھر ہم بس کافی دیر وہاں بیٹھ کے باتیں کرتے رہے، اور شام کو پھر ہم لوگ نکل آئے کیونکہ مجھے ہاسٹل ڈراپ کرنا تھا، تو ان لوگوں نے واپس گھر بھی جانا تھا، تو بس انہوں نے مجھے ہاسٹل ڈراپ کیا، اور اس ٹائم تو میرا دل ہی نہیں کر رہا تھا کہ میں واپس ہاسٹل جاؤں، میرا تو ہمیشہ ہی دل نہیں کرتا کہ میں کبھی واپس ہاسٹل آؤں رہنے کا،
مجھے ہمیشہ سے گھر ہی پسند ہے، اور میں موسٹلی کہیں آگے پیچھے اتنا جاتی آتی بھی نہیں تھی، کیونکہ مجھے گھر سے نکلنا ہی اتنا پسند نہیں تھا۔ تو بس جی میں فوراً سے ایسا لگتا ہے کہ فوراً سے ویکینڈ گزر گیا اور میں واپس گھر بھی آ گئی۔ یہ ویکینڈ کا ولاگ ہی ہے۔ تو شام میں میری فرینڈ آ گئی رات میں، تو ہم نے پنک ٹی بنائی ہے۔ پنک ٹی ہی ہے، پتہ نہیں اس کے اوپر کلر کیوں نہیں آیا، پر ہم نے یہ انجوائے کی۔ تو آئی ہوپ آپ نے میرا ولاگ انجوائے کیا ہوگا۔ اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔